رسول یہ فرمایا کہ سب سے بڑے شہید یہ ہیں. کون سے بڑے شہید ہیں؟ سید الشہداء کون ہے؟ سید الشہداء کون؟ حضرت حمزہ ہیں. حضرت حمزہ یہ نبی نے کہا. دلیل یہ حدیث پاک. وعن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید الشہداء حمزۃ ابن عبد المطلب. رواہ الطبرانی فی المعجم الکبیر وقال الالبانی هذا حدیث حسن. حضرت امام البانی نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے. اور راوی کون ہے؟ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابا ہیں. حضرت علی ابن ابی طالب حضرت حسین کے ابا ہیں. کون؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ اس روایت کے راوی ہے. وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمام شہیدوں کے سردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا محترم حضرت حمزہ ابن عبد المطلب ہیں.